السلام علیکم تمام دوست ہے باپ کو میرے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید باپ گیارہ کائنات حقیقت ہے یا محض ایک سراب بیسویں صدی کے عظیم سائنسدان جارج ویلر رقم تراز ہیں سوال یہ ہے کہ سوال کیا ہے کیا کائنات ایک جادوئی کرشمہ ہے کیا حقیقت ایک وہم ہے قدرت کے کارخانے کا کیا راز ہے کیا ڈارون کا نظریہ ارتقاء ایک حقیقت ہے زمان و مکان کہاں سے آئے ہیں کیا یہ سب ہمارے شعور کی کرامت ہے کیا اس کائنات کے باہر اور کائناتیں بھی ہیں کیا انسان ایک حقیقت ہے یا ہمارے حواس کا شوب دبازی ہے آئنسٹائن نے ایک دفعہ مجھ سے کہا تھا اگر خود سیکھنا ہے تو اوروں کو سکھاؤ بیسویں صدی تکنیکی اور سائنسی ترقی کے لحاظ سے انسانی تاریخ کی سب سے نمایاں اور غیر معمولی صدی تھی بیسویں صدی کے آغاز میں دنیا سو یا ہزار سال پہلے سے بہت زیادہ مختلف نہیں تھی تاہم بیسویں صدی میں دریافت اور ایجادات کی ایک حیرت انگیز سلسلے نے ہماری زندگیوں کو ہمیشہ کے لیے تبدیل کر دیا اس دور میں حرکت کے قوانین کی جگہ کوانٹم مکینکس کے انتہائی حیرت انگیز لیکن بے حد کامیاب قوانین اور نظریہ اضافیت نے لے لی ایٹم اور مالیکیول کی ساخت کو کیمسٹری اور فزیکل سائنس کی ترقی میں دو رس نتائج کے ساتھ سمجھا گیا نفسیاتی تجزیہ اور سائیکو تھراپی کے شعبوں کے ذریعے انسانی رویے کو سمجھا اور ٹھیک کیا گیا انسان کے بنیادی اسٹرینڈ ڈی این اے کی ساخت کا تعین کیا گیا بہت سی بیماریوں کا علاج دریافت کیا گیا اور پینسولین ایک موسر اینٹی بارٹک کے طور پر ایجاد ہوئی یہ وہ صدی تھی جس نے ہوائی جہاز خلائی جہاز ریڈار کمپیوٹر انٹرنیٹ اور سیل فون جیسے تکنیکی کمالات پیدا کیے خلائی سفر خاص طور پر انیس سو انہتر میں انسان کا چاند پر اترنا انسانیت کے لیے قابل فخر لمحات میں سے ایک تھا اور پھر ایٹم بم کی بے مسائل تباہی نے سائنس اور ٹیکنالوجی میں انسان کے خطرات کو جنم دیا بیسویں صدی کے انسان اور سائنسی کمالات کی فہرست طویل اور متاثر کن ہے ایک دلچسپ سوال یہ ہے کہ ان دریافت اور ایجادات میں سے کس کو بیسویں صدی کی سب سے اہم پیش رفت کرار دیا جائے ہر ایک کی اپنی پسند ہونی چاہیے جو دوسروں سے بالکل مختلف ہو سکتی ہے ایک لمحے کے لیے رک کر سوچئے کہ آپ کا انتخاب کیا ہوگا اس حیرت انگیز سوال کا میرا کیا جواب ہے بحثیت دان اس سوال کا جواب دینا خاص طور پر مشکل ہے کئی مضبوط امیدوار ہیں لیکن میرا انتخاب یہ حیران کن دریافت ہے کہ حقیقت اور مقامیت ایک ساتھ نہیں رہ سکتے یہ حیرت انگیز دریافت سائنس اور فلسفے کی سرحدوں پر ہے اور کائنات کے بارے میں ہمارے تصورات کو حیران کن انداز میں بدل دیتی ہے اور یہی موجودہ مضمون کا موضوع ہے حقیقت اور مقامیت کے تصورات ہمارے اندر اس حد تک رسک گئے ہیں کہ انہیں چیلنج کرنا گویا عقلی صلاحیت کو چیلنج کرنے کے مترادف ہے لیکن یہ تصورات ہیں کیا کسی چیز کو اس وقت حقیقی سمجھا جاتا ہے جب وہ اس بات پر آزاد ہو کہ ہم اسے دیکھ یا سن سکتے ہیں مثال کے طور پر ہم سب مانتے ہیں کہ چاند اس وقت بھی موجود تھا جب ہم میں سے کوئی بھی اسے نہیں دیکھتا یہ تصور کرنا مشکل ہے کہ چاند جیسی کسی چیز کی حقیقت کا انحصار براہ راست مشاہدہ کرنے پر ہے ہم ایک ایسی دنیا کا تصور بھی نہیں کر سکتے جہاں چیزیں تب نظر آئیں جب ہم اس کا مشاہدہ کریں اور جب ہم ان سے منہ مو موڑ لیں تو ان کا وجود ختم ہو جائے مثال کے طور پر رات کے وقت ہم اس یقین کے ساتھ سوتے ہیں کہ سورج موجود ہے اس کے باوجود کے ہم میں سے کوئی بھی اس کی طرف دیکھنے کے قابل نہیں ہوتا ہمارے اپنے دور میں البرٹ آئنسٹائن نے حقیقت کا تصور ان الفاظ میں پیش کیا ہے اگر کسی طور اثر انداز ہوئے بغیر اگر ہم یقین کے ساتھ کسی شے کی موجودگی کی پیشن گوئی کر سکتے ہیں تو اس شے کو ہم حقیقت تصور کریں گے اس تعریف کی روشنی میں چاند حقیقی ہے اور اگر وہ اس وقت بھی موجود ہے جب ہم اسے نہیں دیکھ رہے ہوتے مقامیت کا مطلب کیا ہے کہ جو کچھ کسی مقام پر اس وقت ہو رہا ہو اس کا اثر باقی کائنات پر بالکل نہیں پڑتا اور اسی طرح دور دراز کے ستاروں میں جو کچھ ہوتا ہے وہ اس بات پر اثر انداز نہیں ہوتا کہ زمین پر کیا ہو رہا ہے مثلا مریخ یا کسی اور سیارے پر ہونے والی کوئی واقعہ اس بات پر اثر انداز نہیں ہو سکتا کہ زمین پر ہوا میں پھینکی گئی گیند کہاں گرے گی اس بات کا تصور بھی ناممکن ہے کہ اربوں کھربوں میل دور ستاروں اور سیاروں پر جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے وہ ہماری موجودہ زندگی پر کسی طور اثر انداز ہو سکتا ہے یہ ستارے تو ہم سے اتنی دور ہیں کہ وہاں سے روشنی کو ہم تک پہنچنے میں ہزاروں بلکہ لاکھوں سال لگ سکتے ہیں بیسویں صدی کی سب سے حیران کن دریافت یہ ہے کہ قدرت کے قوانین حقیقت اور مقامیت میں سے کم از کم ایک سے مطابقت نہیں رکھتے مطلب یہ ہے کہ اگر کائنات کی ہر چیز حقیقت ہے اور وہ اس وقت بھی موجود ہوتی ہے جب ہم اپنی نگاہوں سے اسے نہیں دیکھ سکتے تو مقامیت کا تصور ماند پڑ جاتا ہے یعنی کائنات میں ہونے والی ہر چیز ہر حرکت ہماری موجودہ زندگی کو متاثر کرتی ہے اور اگر ہم مقامیت کے تصور کو مان لیں تو کائنات کی کوئی چیز حقیقت نہیں ہوگی اگر ایک لمحے کے لیے رکیں اور اس نتیجے پر غور کریں تو اندازہ ہوگا کہ یہ کائنات کس قدر ناقابل فہم ہے حقیقت اور مقامیت میں سے کسی ایک کا غیر موجودگی کائنات کے بارے میں ہمارے تصورات کو پاش پاش کر دیتی ہے یہ ایک سوال کو اٹھاتی ہے کہ کیا ہمارے ارد گرد کی دنیا کی کوئی حقیقت ہے یا محض ایک سراب ہے کوانٹم میکینکس ان قوانین کو بیان کرتی ہے جن کے مطابق کائنات کی ہر چیز کام کرتی ہے کوانٹم میکینکس کی پیشن گوئیاں ایک ایسی دنیا کا تصور پیش کرتی ہیں جس کا شاید کوئی حقیقی وجود ہے ہی نہیں حقیقت کے تصورات کی مزید وضاحت کرنے سے پہلے میں قوانین فطرت کے کچھ نمایاں خصوصیات پیش کرتا ہوں جن کو کوانٹم مکینکس کے قوانین کی روشنی میں سمجھا جاتا ہے قوانین اور حقیقت کے سوال پر ان کے مضامرات ذہن کو ہلانے سے کم نہیں ہیں کیا کائنات جسے ہم اپنے ارد گرد دیکھتے ہیں حقیقت ہے یا ایک وہم پوری تاریخ میں یہ سوال فلسفہ اور مابی طبیعت کے دائرے میں رہا ہے سترویں صدی میں ایک سائنسی انقلاب رونما ہوا گیلیلیو نیوٹن اور بہت سے دوسرے سائنس دانوں نے وہ قوانین دریافت کیے جن کے تحت یہ دنیا اور کائنات چل رہی ہے مثال کے طور پر اگر کسی چیز پر طاقت کا استعمال کیا جائے تو وہ چیز حرکت کرے گی اور وہ ایک مخصوص ٹائم کے بعد کسی مقام پر ہوگی اور کسی رفتار سے حرکت کر رہی ہوگی اور اس کی پیشن گوئی بالکل درست طریقے سے کی جا سکتی ہے نیوٹن کے دریافت کردہ قوانین کے مطابق ہر چیز کی حرکت ہے چاہے وہ ہمیں دکھے یا نہ دکھے در حقیقت یہ تصور کیا جاتا تھا کہ کائنات ہمیشہ سے موجود ہے اور میکانکی قوانین کے مطابق بیرونی قوتوں کے تحت ارتقا پذیر ہے اس طرح حقیقت کا سوال حل ہوتا دکھائی دیا لیکن ایک سائنسی انقلاب کے نتیجے میں بیسویں صدی کے آغاز میں فزکس کے قوانین کے بارے میں ہماری سمجھ میں ایک بنیادی تبدیلی آئی یہ احساس کے بنیادی قوانین غیر متعین اور امکانی ہیں فطرت کے بارے میں ہماری سمجھ کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے نئے قوانین کے تحت حقیقت کی تفہیم میں ایک بڑی اور اہم نظر ثانی ہونی چاہیے حقیقت کے تصور کے بارے میں جدید نظریات پر توجہ دینے سے پہلے میں فطرت کے موجودہ سمجھے جانے والے قوانین کی نمایاں خصوصیات پیش کرتا ہوں یہ قوانین کوانٹم مکینکس کے قوانین ہیں جنہوں نے بیسویں صدی کے شروع میں نیوٹن کی دریافت کردہ قوانین کی جگہ لی کوانٹم مکینکس کی بنیاد کسی بھی چیز کی صرف قابل مشاہدہ صفتوں سے متعلق ہے اور جو صفتیں قابل مشاہدہ نہیں ان کے بارے میں مکمل طور پر خاموش ہیں انیس سو پچیس کے موسم گرما میں چوبیس سالہ ورنن ہائزنبرگ کے لکھے گئے کوانٹم مکینکس پر پہلے ہی مقالے کے ابتدائی الفاظ یہ تھے موجودہ مقالے میں نظریاتی کوانٹم مکینکس کی بنیاد قائم کرنے کی کوشش کی گئی ہے جو خاص طور پر ان مقداروں کے درمیان تعلقات پر قائم کی گئی ہے جو اصولی طور پر قابل مشاہدہ ہیں کوانٹم مکینکس معروضی حقیقت کے سوال کو چھیڑتی ہے اور صرف پیمائش کے نتائج کی پیشن گوئیوں سے نپٹتی ہے اس نقطے کو واضح کرنے کے لیے ہم ایک سادہ سی مثال پر غور کرتے ہیں آئیے دیوار پر پھینکی گئی گیند پر غور کرتے ہیں نیوٹن کے دریافت کردہ قوانین کے تحت گیند کی ہر حرکت کی پیشن گوئی کی جا سکتی ہے یہ بتانا ممکن ہے کہ کس مخصوص لمحے میں گیند کہاں ہوگی اور کتنی رفتار سے حرکت کر رہی ہوگی ان قوانین کے مطابق گیند اور گیند کی پروجیکٹری ایک حقیقت کا درجہ رکھتی ہے کوانٹم مکینکس کے مطابق صرف اس سوال کا جواب دیا جا سکتا ہے کہ گیند دیوار پر کہاں ٹکرائے گی اور اس کا جواب دینا ممکن نہیں کہ گیند کی ٹروجیکٹری کیا تھی عجیب بات ہے کہ کوانٹم میکینیکل پیشن گوئی امکانی ہے یہ کوئی کتی جواب نہیں دیتی کہ گیند دیوار پر کہاں ٹکرائے گی یہ قوانین صرف یہ معلومات فراہم کرتے ہیں کہ دیوار کے کسی مقام پر ٹکرانے کا کیا امکان ہے تنہا یہی حقیقت بہت پریشان کن ہے نیوٹن کے زمانے سے ہم اس بات پر یقین کرنے لگے کہ ایک کامیاب نظریے کا کردار کسی تجربے کے نتائج کی قطعی پیشن گوئی کرنا ہے ممکنہ جواب کو اب تسلی بخش جواب سمجھا نہیں جا سکتا لیکن کوانٹم مکینکس کے مطابق تو ہم صرف امکانی جواب حاصل کر سکتے ہیں اور اس سے زیادہ کچھ نہیں یہاں تک کہ بیسویں صدی کے عظیم ترین سائنسدان جیسے البرٹ آئنسٹائن اور ایروین شوڈنگر جنہوں نے کوانٹم مکینکس کی بنیاد رکھنے میں بہت اہم کردار ادا کیا ان نتائج سے کافی غیر مطمئن تھے اس سے بھی زیادہ پراسرار بات یہ ہے کہ کوانٹم مکینکس ہمیں ماضی کے بارے میں بات کرنے کی اجازت نہیں دیتی اگر پیمائش کے نتیجے میں چیز کسی خاص مقام پر پائی جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ پیمائش سے پہلے وہ چیز وہاں موجود تھی کوانٹم مکینکس کے مطابق اس چیز نے پیمائش کے نتیجے میں مخصوص مقام حاصل کیا گویا اس چیز کا کوئی معروضی مقام نہیں اس کا مقام اور شاید اس کا وجود مشاہدے کے عمل کے نتیجے میں وجود میں آیا یہ حقیقت کے عام فہم نقطۂ نظر سے بری طرح متصادم ہے ابراہیم پیئرز ایک نامور طبیت دان اور البرٹ آئنسٹائن کے سواخ نگار بیان کرتے ہیں ہم اکثر ان کے یعنی آئنسٹائن کے موروزی حقیقت کے تصورات پر بحث کرتے تھے مجھے یاد ہے کہ ایک چہل قدمی کے دوران آئنسٹائن اچانک رک گئے میری طرف متوجہ ہوئے اور پوچھا کہ کیا مجھے واقعی یقین ہے کہ چاند صرف اس وقت موجود ہے جب میں اسے دیکھتا ہوں جب میں نے اسے نہیں دیکھا تو ہمیں کیسے پتا چلتا ہے کہ چاند موجود ہے یا نہیں ہمارے نزدیک حقیقت کی تصویر یہ ہوگی کہ چاند جیسی کوئی چیز اس بات سے ازاد ہے کہ ہم اسے دیکھتے ہیں یا نہیں ہم ایسی دنیا کا تصور نہیں کر سکتے جہاں اشیاء صرف اس وقت موجود ہوتی ہیں جب ہم اسے دیکھتے ہیں اور جب ہم انہیں نہیں دیکھتے تو ان کا وجود ختم ہو جاتا ہے یہ معقول اور مناسب سچائی تھی جس پر آئنسٹائن کا یقین تھا لیکن اب ہم جانتے ہیں کہ یہ نقطہ نظر غلط ہے کوئی شے اس وقت حقیقت ہوتی ہے جب اس کا مشاہدہ کیا جائے یا مشاہدہ کرنے کی پوزیشن میں ہو میں اگلے مضامین میں ایک سادہ سی مثال کے ذریعے حقیقت کے تصور سے وابستہ اہم سوال کو حل کرنے کی کوشش کروں گا